السلام علیکم، کیسے مزاج ہیں؟ سب ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ دیکھیں جی، شکار ہوا ہے اور ہماری دنیا پہ آپ کو یہ دکھا رہے ہیں شکار کی ویڈیو۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں۔ اور یہ دیکھیں جی، دریائے ستلج کا ایک خوبصورت منظر ہے اور یہ بھائی کو بڑی اچھی چال ہوئی ہے اور یہاں پہ رہو جو ہے بڑی اچھی تعداد میں لگ رہے ہیں اور بہت اچھے سائز کے رہو ہیں۔ ابھی یہ بھی اس سے پہلے بھی رہو پکڑا ہے اور یہ بھی ابھی رہو کی ہی چال ہے، چال کے حساب سے یہ رہو لگ رہا ہے۔ اور رہو جو فش ہے وہ کیچوے پہ اور آٹے دونوں پہ لگتی ہے، اور کیچوا اس کی یہ دیکھیں جی سامنے آ گیا، سامنے آ گیا جی یہ رہو۔ اور بھائی ہمارے کہہ رہے ہیں کہ یہ گلفام ہے لیکن یہ رہو ہے، اور رہو لیں جی۔ مبارکباد کا سلسلہ جاری ہے جی، بھائیوں کی خوشی دیکھ لیں آپ۔ اور رفاقت بھائی کو، رفاقت بھائی رہو کی خوبصورت بڑے اچھے شکاری ہیں۔ اور دریائے ستلج کا یہ بہت عمدہ اور اعلیٰ شکار ہے، دیکھیں کیسا خوبصورت دانہ ہے ماشاءاللہ۔ اور ویورز دیکھیں کتنا بڑا رہو لگا ہے، اور دیکھیں یہاں پہ اور بھی ویورز، یہاں پہ اتنے بڑے بڑے ویورز رہو ہیں۔ دیکھیں یہ بھی کتنا بڑا رہو ہے یار، جاری تھے رہا۔ واو، دیکھیں ویورز چلانگے مار رہے ہیں۔ انجلا یا ڈور کاٹ لے وچوں، یا ڈور بھی جان دے اوتھے باہر کاٹ لے۔ رفاقت بھائی نے ماشاءاللہ دانہ نکال لیا، اور یہ شہزاد بھائی لے کے جا رہے ہیں دانے کو آگے جالی میں ڈالیں گے۔ اور پہلے بھی اس کے بعد پھر یہ ہے کہ عباس بھائی کی بھی ایک ویڈیو دکھاتے ہیں، وہ بھی بڑی عمدہ فشنگ کرتے ہیں۔ اور آپ کو یہ دو تین جو کلپ ہیں ہم فشنگ کے آپ کو دکھا رہے ہیں اس چینل پہ۔ چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے، آپ کو ایسی مزے مزے کی اچھی اور انٹرٹیننگ ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں گی۔ رہو دیکھیں کیسا خوبصورت ہے، بھائی بھی جیسے فرما رہے ہیں کہ سرخ جو ہے رہو ہے۔ رفاقت بھائی نے جناب اسے اٹھایا اور یہ جالی میں ڈالیں گے، اور ایک اچھا شکار اور اس سیزن کا یہ اچھا شکار ہے۔ تو لیں جی، دریائے ستلج کا یہ شکار ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو دکھاتے ہیں یہ عباس بھائی، دیکھیں جی یہ ایک چال ان کو ہوئی ہے اچھی اور کھینچ رہے ہیں یہ ویورز۔ دیکھیں انکل کھینچ رہے ہیں، اور ان کو ایک اور مچھلی لگ چکی ہے، اور دیکھتے ہیں ویورز ان کو کون سی مچھلی لگی۔ اور دیکھیں ویورز نظر بھی آ رہی ہے، ویورز لگ رہی ہے بہت بڑی مچھلی ہے۔ دیکھیں انکل پانی میں کھڑے ہو کے مچھلی پکڑ رہے ہیں، لگ رہے ہیں بہت ہی زیادہ ایکسپرٹ ہیں۔ بس یہ لمڈور سے شکار ہو رہا ہے جی، راڈ پہ ہوتا ہے شکار، لمڈور پہ ہوتا ہے، جال پٹی پہ ہوتا ہے۔ اور یہ جو بم بھی مارتے ہیں، بم نہیں مارنا چاہیے کیونکہ لوگ جو بم وغیرہ کرتے ہیں کاسٹ وہ اس سے اچھا۔ یہ دیکھیں یہ ایکسپرٹ آدمی ہے، ایک ہاتھ سے جو عباس بھائی نے چھکو نیٹ جسے کہتے ہیں، دیکھیں کیسا شاندار دانہ ماشاءاللہ، اور اچھا تگڑا رہو جو ہے آ گیا جی۔